बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत सारी सियासी हलचल में लम्हा बलम्हा बदलती हुई सूरत हाल में ईद आन पहुंची है। आप सबको चांद रात की बहुत मुबारक, और उम्मीद करते हैं कि ये जो अब ईद की छुट्टियां हैं उसमें ना सिर्फ ये कि सियासी हालात ज़रा बेहतर हो जाएंगे, बल्कि दर्जा हरारत भी बेहतर रहेगा, क्योंकि बहुत सारी जगहों से गर्मी ज़्यादा होने की ख़बरें भी आ रही हैं। लेकिन अल्लाह करे कि जो बारिश का सिलसिला है वो जारी रहे, ईद अच्छी गुजरे। लेकिन जब चांद रात होती है तो ज़ाहिर है उस दिन आपकी जो तैयारी है वो मुकम्मल हो चुकी होती है। कुछ लोगों को बड़ा शौक़ होता है कि वो चांद रात वाले दिन तक अपनी शॉपिंग कर रहे होते हैं। तो आज हम जो गुफ्तगू करने का सोच रहे हैं जनाब, वो मैं भी सोच रही थी कि आज हम क्या करें। आज चांद रात है, क्या ऐसी पॉजिटिव चीज़ हो सकती है जो हम आपके साथ शेयर करें, क्योंकि जो ख़बरें हैं वो झगड़े की हैं, लड़ाई की हैं, जो सियासत है वो लड़ाई वाली है। लेकिन आज मैंने ऐसी शख्सियात को दावत दी है स्टूडियोज़ में जिनके साथ हम कुछ पॉजिटिव गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान में बहुत कुछ है सेलिब्रेट करने का, बड़े बड़े नाम पाकिस्तान में पैदा हुए, बड़ी बड़ी शख्सियात पाकिस्तान में पैदा हुई। वो शख्सियात जिन्होंने इस खित्ते पे एक नया मुल्क बनाया, वो शख्सियात जिन्होंने इस मुल्क को एक मुत्तफ़िक़ा आइन दिया, वो शख्सियात जिन्होंने इस मुल्क में इस मुल्क को एटमी ताकत बनाया। बहुत कुछ है, और हमारे बहुत सारे समाजी लीडर्स हैं जो इंसानी हुकूक़ की जद्दोजहद को लेके चलते रहते हैं, और पाकिस्तान का मुआशरा एक ज़िंदा मुआशरे की सूरत में हमें आज नज़र आता है। तो कुछ इन तमाम पॉजिटिव चीज़ों को सेलिब्रेट करेंगे। जी मेरे साथ स्टूडियोज़ में मेहमान मौजूद हैं, उनसे आपका तारुफ़ करवाते हैं। मेरी इस तरफ मौजूद हैं फरजाना बारी साहिबा, जो कि किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं। पाकिस्तान में इंसानी हुकूक़ की जद्दोजहद की बात करें, पाकिस्तान में जेंडर राइट्स और एक्टिविज़म की बात करें, फ़रजाना सर फ़हरिस्त हैं, और फ़रजाना ने बहुत लोगों को सिखाया है कि ह्यूमन राइट्स के लिए कैसे लड़ाई लड़ी जाती है। फ़रजाना, थैंक यू वेरी मच कि आप आई और आपने हमारे प्रोग्राम को रौनक बख्शी है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शमून हाशमी साहब। शमून हाशमी साहब जो हैं, इनका तारुफ़ करवाते हुए आपको सोचना पड़ता है। वैसे तो ये एडिशनल सेक्रेटरी हैं पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में, बड़ा ज़बरदस्त से काम करते हैं, जो इनका अपना शोबा है उसमें। आपने इनको मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पर, बिलखुसूस पाकिस्तान टेलीविज़न पे मुख्तलिफ़ नौइयत के प्रोग्राम्स करते हुए सुना है। बहुत खूबसूरत बोलते हैं, और अगर आपने अंदाज़े गुफ्तगू किसी से बेहतर अपना सीखना हो तो शमून इज़ द पर्सन। आपने अपना तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त करना हो, आपको पता हो कि बात कहने का सलीका और हुनर क्या है, तो हम शमून से सीखते रहे हैं सारी ज़िंदगी। और शमून को अभी रिसेंटली सदारती तमगा हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया है, तो आपको सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। मैं बहुत फूल गया हूँ और मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं ईद मुबारक कहूँ या मैं आपकी शान में कोई कसीदा कहूँ, लेकिन आप सबको बहुत ईद मुबारक। थैंक यू सो मच। और हमारे इस तरफ मौजूद हैं जनाब अजमल वज़ीर ख़ान साहब, जो कि सियासतदान हैं। और अजमल की बहुत ही अच्छी एक बात ये है, हुकूमत में हूँ अपोजिशन में हूँ, आपको हमेशा एक तो मुयस्सर होते हैं जब भी आपको इनकी ज़रूरत हो, प्रोग्राम में बुलाना हो, कोई बात पूछनी हो। अब वज़ीर थे तब भी इतनी वज़ादारी से हमें मिलते थे, ऐसा नहीं हुआ कि अकड़ गए और कहा कि भाई आप कौन। कुछ है ना लोग जो माथे पे आंखें रख लेते हैं और आप ऐसे आपके पास से गुजर जाते जैसे तुम कौन। तो अजमल, शुक्र है कि आप ऐसा नहीं करते। थैंक यू वेरी मच यहाँ आने के लिए। अच्छा, मैं बात करी थी कुछ मस्बत चीज़ों की, और प्रोग्राम से पहले भी हम यही बात करते हैं। तो शमून साहब, बहुत कुछ है पाकिस्तान में जो सेलिब्रेट करने वाली बातें हैं, बहुत सारे नाम हैं जिनको सेलिब्रेट करना चाहिए। हम करते नहीं हैं सेलिब्रेट, या हमें वो दिखता नहीं है, या दिखाई देने की कोई जद्दोजहद नहीं है। देखिए, ईद का मौका है, एक तो सब लोगों को बहुत ईद मुबारक हो। बड़ी हसीन ईद है, बाहर के दिनों में आई है, तो ज़रा खिलखिला के बात कीजिए। आपने भी अजमल का तारुफ करवाया, अजमल के नाम के साथ वज़ीर है, तो वज़ीर होना अजमल के लिए कोई कमाल की बात नहीं है। अजमल वो इंडेंजर्ड स्पीशी है, मैं दोबारा बात कहूँ, इंडेंजर्ड स्पीशी है, जिसे सियासत में ये सलीका और ये शाइस्तगी है कि ना चेहरे की मुस्कुराहट जाए, ना गुफ्तगू से बात का सलीका जाए, दुश्मन तराजी कभी, चाहे आप इनके मुखालिफ हों चाहे इनके साथ हो। सो ये इस किस्म के चौखटे के लोग जो है ना, ये बहुत अच्छी खबर है। मेरे साथ जो खातून बैठी हैं, बहुत नाइंसाफ़ी है माशरे में, बहुत ज़्यादा होगी। कौन सा माशरा है जिसमें नहीं है? लेकिन फरजाना का पाकिस्तानी माशरे में होना बहुत बड़ी खुशखबरी है, बिल्कुल है, सेलिब्रेशन है। देयर आर पीपल कि जब वक्त पड़ता है वो हमारे हुकूक के लिए आवाज़ उठाते हैं, तो हमें किस चीज़ की कमी है? रवादारी भी बैठी है, और क्या नारे रिंदाना भी मौजूद है। तो
They are very positive ڈھونڈنے things. والوں کو کچھ جستجو کرنی چاہیے یا دکھانے والوں کو ذرا محنت کرنی جی چاہیے؟ کچھ آپ کو تھوڑی محنت کرنی چاہیے. بہت پیارے پیارے چلیے. فرزانہ آپ کہہ رہی تھی آپ سوچتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے میں اکثر کہتی ہوں کہ وی آر اوور کنزیومڈ. ہمارے ہاں پالیٹکس اتنی زیادہ ہے کہ ہم ابھی عید کے شوز جب ہم باقی کر رہے تھے تو جب بھی کوئی بات ہوتی تھی ہم کہتے تھے ہم نے سیاسی گفتگو نہیں کرنی, اور 5 منٹ کے بعد ہم کسی سنجیدہ موضوع کے اوپر بات کرنا شروع ہو جاتے تھے. تو اس لیے میں آپ سے پوچھوں گی کہ کیا سیلیبریٹ کرتی ہیں آپ پاکستان میں؟ ظاہر ہے جب آپ دھرنا نہیں دے رہی ہوتی, احتجاج نہیں کر رہی ہوتی, واک نہیں کر رہی ہوتی, اس کے بعد آپ کیا کرتی ہیں؟ نہیں, میرا خیال ہے دھرنے اور احتجاج ہی ہے جس کو سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ایک زندہ قوم ہے, لوگوں کے حقوق ہیں, اور جب پاکستان کی ریاست یا سماج سے وہ حقوق نہیں ملتے ہیں تو اس پہ لوگ آواز اٹھاتے ہیں. اور جب تک یہ آوازیں اٹھتی رہیں گی تو وہ اب آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں سوشل موومنٹس جو ہیں, چاہے وہ ورکنگ کلاس کی دیکھ لیں یا اسٹوڈنٹس موومنٹ ہے یا خواتین کی, ابھی یہ دیکھیں یہ ینگ فیمنسٹ نے جو عورت مارچ کا سلسلہ شروع کیا ہے, مطلب ہم لوگوں نے بھی بڑا ظاہر ویمن رائٹس کی بات کی, لیکن جو ینگ فیمنسٹ ہیں انہوں نے جس طرح اس مدعے کو اٹھایا ہے جس سے پوری سوسائٹی میں تھوڑا مجھے لگتا ہے وہ ایک پیٹریارکل انگزائٹی پھیل گئی ہے, جس کی وجہ سے کیونکہ انہوں نے اپنے حقوق کی بات کی اور انہوں نے اپنے گھر میں اپنے رشتوں میں بھی حقوق مانگنے کی بات کی, جو کہ ہماری جنریشن میں یہ ہوتا تھا کہ ہم ریاست سے اپنے حقوق کی بات کرتے تھے کہ اچھا یہ والے قوانین ٹھیک نہیں ہے, یہ بنا دو, ہمیں ایکول اپرچونٹیز دے دو. لیکن یہ جو گھر کے اندر ایک پرائیویٹ پیٹریارکی جس کو ہم کہتے ہیں کہ گھروں کے اندر, اب یہ آج کی لڑکیاں جو کہتی ہیں کہ اپنا کھانا خود گرم کر لو, کوئی حرج نہیں ہے, تم بھی کام کر کے آئے ہو, میں بھی کام کر کے آئی ہوں, تو اگر کھانا خود گرم ہو جائے گا تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو انہوں نے وہ والے مدعے اٹھائے ہیں جس کے اندر مطلب یہ کہ جو ایک صنفی جینڈر ریلیشن شپ ہے اس کے اندر انہوں نے ایکوالٹی کی بات کی ہے, مساوات کی بات کی ہے. اب ساری اگر آپ سوشل موومنٹس آپ دیکھیں جو اس وقت پاکستان کے اندر ہیں وہ ان کو سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت ہے. وہ جو پرانی جنریشن ہے نا, ان سے کچھ لوگوں سے جو بہت ہمارے بزرگ ہیں اور بہت شفقت سے ہمیشہ ہمیں بھی ہماری رہنمائی بھی کرتے رہتے ہیں, ان سے جب بات ہوتی ہے تو وہ کبھی کبھی کہتے ہیں کہ ہاں کچھ مایوسی ہونے لگتی ہے, کچھ تھکاوٹ ہوتی ہے, ایسے لگتا ہے معاشرہ ریگریس کرتا ہے. اس وقت انرجی کہاں سے آتی ہے, کہاں سے موٹیویشن لیتی ہیں؟ دیکھیں ریگریشن تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ جب اگر میں اپنے وقت کو دیکھوں کہ جب وی ور گروئنگ اپ یا ہم جوان تھے, ہمیں مجھے لگتا ہے جنرلی سوسائٹی بہت سیکولر تھی. مطلب آج اگر ہم 8 مارچ کو بھی باہر نکلتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کے اوپر بھی یہ خطرہ ہے کہ اٹیک ہو جائے گا, اور اٹیک ہوتے ہیں, پتھر برسائے جاتے ہیں. مطلب یہ صورتحال جو ہے وہ اگر میں سمجھوں کہ 30 سال پہلے وہ نہیں تھی. اوور آل ایک ریڈیکلائزیشن تو سوسائٹی کے اندر انفارچونیٹلی ہوئی ہے. لیکن پازیٹیوزم تو اسی سے آتا ہے کہ مطلب جو بھی ہے یہ 22 کروڑ, اب تو سنا 23 کروڑ کی بات ہو رہی ہے جو نیا سینسس ابھی آ رہا ہے, تو اگر 80 لاکھ کا فگر ہے, اگر یہ تو جب ظاہر ہے کہ یہ کوئی چھوٹا سا ملک نہیں ہے. اجمل کہاں سے موٹیویشن آتی ہے؟ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ سیاست میں وہ جو شمون بات کر رہے تھے کہ وزاداری والی بات تو رہی نہیں. ہم ایک ایسے مقابلے میں آگے کہ کون زیادہ بدتمیزی کرے گا, کون زیادہ رقیق جملہ کسے گا اور حملہ کرے گا, تو اس میں پھر اپنے آپ کو کیسے آپ کہتے ہیں کہ نہیں میں نے یہ نہیں کرنا؟ ہاؤ ڈو یو ڈیسائیڈ دیٹ؟ تنزیلہ, سب سے پہلے تو میں آپ لوگ سمیت سب جو دیکھنے والے ہیں ان کو میں عید مبارک کرنا چاہتا ہوں. یہ عید کا دن ہے. دوسرا ہے کہ مجھے کافی عرصہ ہو گیا ٹی وی پہ نہیں آتا ہوں, تو اس لیے آپ کو انکار بھی ہم نہیں کر سکتے ہیں. اب ہمارے پرانے دوستوں میں سے ہیں, اور پھر باری صاحبہ کے ساتھ تو 15 سال تو ہو گئے ہیں ٹی وی پہ آتے ہوئے. شمون بھائی ہمارے ہمیشہ آئیڈیل ہی رہتے ہیں جب وہ بولتے ہیں, ان کا جو انداز ہے. سو کہنے کا مقصد یہ کہ پرابلم ہمارا یہ, اب اگر ہم ان سے آنکھیں بند بھی کریں تو یہ کچھ ہوتا نہیں ہے. جو ریئلسٹک بات یہ ہے کہ کافی عیدیں ہم نے جب عید کا دن ہوتا ہے تو ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے یا اچھی باتیں کرتے ہیں. ویسے یہ جو 2 شخصیات ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا تو ہے ہمیشہ سے پازیٹیو, میں نے دیکھا ہے اپنے اپنے فیلڈ میں, اور ویسے بھی. تو ہمارا یہ پرابلم ہے, میرا اور آپ دونوں کا ہے کیونکہ آپ کو میں نے ایز اے ٹی وی اینکر, اور آپ کے جو سخت ٹویٹ ہوتے ہیں وہ بھی میں دیکھتا رہتا ہوں.
تو آپ کا یہ ہوتا ہے کہ ہم پھر چپ کرنا چاہے بھی تو نہیں چپ سکتے اور نہ چپ کر سکتے ہیں، اور ادھر سے پھر پرابلم پیدا ہو جاتی ہے. چینلز کی نوکریاں چل رہی ہیں، ہمارا کام چل رہا ہے. اچھا لیکن جہاں پہ میں وہ دیکھتا ہوں کہ فگرز دیکھتا ہوں کہ 3,80,000 کیسز پینڈنگ ہے، وہ بھی تو کسی کے ہیں نا جی. 50,000 فلانے کورٹ میں پینڈنگ ہے، 40,000 فلانے کورٹ میں پینڈنگ ہے، فلانے میں صوبے میں اتنے. جب اس کو ہم دیکھتے اس کا تو کوئی ٹچ ہی نہیں کرتا، اس کے اوپر پتہ نہیں سال میں کوئی ایک آدھ پیشی آتی بھی ہے یا نہیں آتی. جہاں پہ ہماری صورتحال یہ ہو تو میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ یار ایک کام کر لیں. جب آئین میں آپ لوگوں نے اتنے امینڈمنٹ کر ہی لیے، ایک امینڈمنٹ اور بھی کر لیں اور وہ متفقہ کر لیں کہ ایک عدالت بنائیں، ایک جسٹس بنائیں ایلیٹ کا، اور ایک بنائیں ہم جیسے جو عام پاکستانی ہیں ان کے لیے. کیونکہ دیکھیں ہے تو اسی طرح، لیکن اگر آئین میں آ جائے گا تو یہ جو روز روز ہم بحث مباحثہ کرتے ہیں تو یہ باتیں بھی ختم ہو جائے گی، ہمارا دکھ جو ہے وہ کم ہو جائے گا اور ہمیں پتہ ہوگا کہ جی ہم نے ادھر جانا ہے. یہ ہم نے سیاسی گفتگو نہیں کی. آپ تنزیلہ ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. آپ کہیں جاتے ہیں نا جی، ہم یہ وی آئی پی لانچ ہے، اس میں وی آئی پی جا سکتا ہے، منسٹر جا سکتا ہے، یہ وہ، اور اس میں عام آدمی نہیں. حالانکہ ٹکٹ اس نے بھی وہی بھرا ہوتا ہے، ایئرپورٹ پہ بھی اس طرح ہوتا ہے. اس نے اپنی جیب سے بھرا ہوتا ہے، وی آئی پی نے سرکار کے پیسوں سے بھرا میں ہوتا ہے. ہو گیا اب تو کوئی بھی جا سکتا ہے، سی آئی پی ہو گیا اس کا. اچھا بریک پہ جانا. اچھا نہیں آپ کہہ دیجیے. میں کوئکلی اجمل بھائی نے بات کی، جناب امیر کا قول ہے کہ کفر کی حکومت رہ سکتی ہے، ناانصافی کی نہیں رہ سکتی، تو یہ طے ہے. دوسری بات فرزانہ نے کہی کہ ریگریشن آئی ہے. دیکھیے جب آپ لوگوں سے فزیکل سپیس لے لیں گے تو پھر وہ سائبر سپیس پہ چلے جائیں گے. آپ نے لوگوں کو ایکسپریس کرنے کے لیے جو ان کی فزیکل سپیس تھی، سخی سرور کا میلہ ہوتا تھا، امرتسر سے لوگ چلتے تھے اور وہ ڈی جی خان کے پاس پہنچتے تھے irrespective of their religion، اور وہ فیسٹیوٹی ہوتی تھی. چھڑیوں کا میلہ ہوتا تھا. آپ نے میلے ٹھیلے غریب سے لے لیے. اب ایلیٹ کلاس کرتی ہے الحمرہ ہال میں اردو فیسٹیول، لٹریچر فیسٹیول، جس کو دور سے دیکھتا ہے غریب کا بچہ. آپ اس کو ہنسنے کھیلنے کے مواقع دیجئے، ایکسپریشن دیجئے. آپ دیکھیے گا رجت پسند طبقہ کہاں جاتا ہے جب اس بیچاری کے پاس سپیس ہی ختم ہو گئی. اور پھر شمون آپ نے جو سوشل میڈیا پہ یوٹیوب پہ وہ موٹیویٹر جو آپ نے موٹیویشنل اسپیکر، اچھا جی، جن کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ انہوں نے زندگی میں خود کچھ نہیں. اچھا یہ ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے، اسی سے ہم گفتگو جوڑیں گے. کیونکہ جب اگلا اسٹیپ سوچا جائے کہ ہم جن حالات کا ذکر کریں اس کی وجوہات کیا ہے، تو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کیا ایک وہ جو قدرتی مکالمہ ہے اس کی اجازت دیتے ہیں، فطری طور پر اپنے معاشرے کو آگے بڑھنے کی اجازت دیتے ہیں. کچھ اس پہ بات کرتے ہیں. بریک لے رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. آپ دیکھ رہے ہیں نیوز ٹوڈے ود تنزیلہ مظہر. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی کوشش ہم نے کی تھی کہ ہم بہت سنجیدہ گفتگو نہ کریں. ہم سنجیدہ شخصیات ہیں، اس میں تو ظاہر ہے آپ کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. لیکن شمون صاحب آپ یہ بتائیے کہ کہتے ہیں جب کسی کی سرکاری نوکری لگ جاتی ہے نا تو اپنی زندگی آٹو پہ لگا دیتا ہے، اور اس میں پھر وہ کچھ نیا رنگ یہ وہ ایڈ کرنے کی کوئی زیادہ کوشش بھی نہیں کرتا. یہ ایک عام پرسیپشن ہے بہت سارے لوگ جو سرکاری ملازمت میں رہے، سالوں رہے. شاعری پڑھنا اور اتنی شاعری یاد رکھنا اور اتنی ساری کتابیں پڑھنا اور موسیقی کے پروگرامز ہوسٹ کرنا اور پھر سنجیدہ گفتگو بھی جا کے ماڈریٹ کرنا، یہ کیسے کرتے ہیں آپ؟ دیکھیے سب سے پہلے تو آپ نے رنگینی کی بات کی. آپ نے ایسا اچھا جوڑا پہن رکھا ہے، عید آپ ہی کس وجہ سے سیٹ پہ لگ رہی ہے، ورنہ باقی تو سب کرنٹ افیئرز ہے. ہمیں کہا گیا یہ زیادہ کھائیے گا بھی نہیں، اگلے پروگرام میں استعمال ہوگا. نہیں میں نے مذاق کیا تھا، پلیز کھائیں، ایسا کچھ نہیں ہے. تو کیا آپ نے اچھا کرنٹ افیئرز میں رنگ بھرا ہے تو مجھے بھی سرکار میں کچھ ایسا رنگ بھر دے دیجیے. اور یہ آپ
کی خام خیالی ہے کہ ایسی صورتیں ہماری بڑی رنگینی نوبہار ہوتی ہے، اسمبلی کے اندر بھی، اسمبلی کے باہر بھی. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہمارے بہت اچھے بیگ صاحب ایک شاعر تھے، ان کا بڑا اچھا شعر تھا کہ افسروں میں شاعر ہوں اور شاعروں میں افسر. تو اور پھر قطب اللہ شہاب صاحب اور اتنے زیادہ لوگ گئے ہیں، تو ہم بھی ان کی نو پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ میں سرکاری ملازم حادثاتی ہوں، میں فنکار فطری طور. فرزانہ، کچھ لوگوں کو ایسے ہوتا ہے نا، وہ ڈرتے ڈرتے ایسے کمپلیمنٹس دیتے ہیں کہ وہ آپ جو ہیں، کیونکہ آپ مجھے جو میں سنتی میں آپ کو وہ بتا رہی ہوں کہ آپ کیونکہ وہ جینڈر رائٹس پہ بڑی بات کرتی، تو ہم ڈرتے ڈرتے یہ کہنا چاہتے ہیں یا اس ایشو پہ ہم یہ رائے دیں. آپ سے بھی لوگ کو اس طرح سے عام زندگی میں ڈرتے ہیں کہ بھائی آپ سے تو کوئی مذاق نہیں کیا جا سکتا کیونکہ آپ نے جینڈر رولز اور جینڈر شاونسٹک گفتگو، سیکسس کوئی ریمارک آ جائے، یا ویسے شمون کو بھی ابھی میں پکڑ سکتی تھی جو گفتگو انہوں نے فرمائی، تو وہ کانشیس ہوتے ہیں لوگ کہ اس کے سامنے اگر کریں گے تو فوراً پکڑ ہو جائے گی کہ کوئی بھی اگر آپ نے بہت اس طرح کا کوئی کمنٹ کیا ہے جو کہ جس کے اندر کچھ نہ کچھ ایلیمنٹ آف سیکسزم یا ایک کہنا چاہیے جینڈر بائس ہو، تو اس لحاظ سے مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا ڈیفینیٹلی پیپل آر مچ مور کیئرفل. اینڈ دوسرا یہ کہ آپ اس بات سے خوش ہوتی ہیں کیونکہ ظاہر آپ استانی بھی ہیں نا، یو ٹیچر ایز ویل. اس کا نہیں، میں ویسے جنرلی مطلب آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں لگتا، میری اپنی سیلف پرسیپشن، میری اپنی شخصیت کے بارے میں یہ نہیں ہے کہ میں کوئی بہت سخت مزاج خاتون ہوں، لیکن سم ہاؤ میرے سارے اسٹوڈنٹس جو ہوتے تھے ہمیشہ اپنے مسئلے بھی آ کے مجھے بتاتے تھے، لیکن کہتے تھے ہمیں آپ سے ڈر لگتا ہے. اچھا، میری بیٹیاں بھی کہتی ہیں کہ ہمارے دوست جو ہیں نا، ان کو آپ بڑی اچھی لگتی ہیں، وہ بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن ان کو آپ سے ڈر لگتا ہے. سو آئی ڈونٹ نو واٹس رانگ ود می، کیونکہ آئی ڈونٹ پرسیو مائی سیلف کہ میں کوئی اس طرح کی سخت مزاجی، بٹ سم ہاؤ مجھے لگتا ہے میرے ارد گرد کچھ لوگوں میں کچھ شاید ہے کہ آئی ڈونٹ نو وائی. ہستی بھی ہے نا. اچھا، وہ دیکھیں so he is validating that کہ آپ ایکچولی لوگوں کو سخت لگتی ہے. آئی ڈونٹ نو، ہاں شاید مطلب مجھے لگتا ہے کہ میں وہ ہے نہیں، وہ اس طرح کی سختی ہے نہیں، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ کچھ چیزوں کے بارے میں میری بالکل ٹالرنس نہیں ہے، لیکن ہاں ٹالرنس میری نہیں ہے، اور لیکن میں اس کا اظہار بھی اپنی طریقے سے کرتی ہوں. میں لوگوں سے لڑتی بڑھتی نہیں ہوں، بٹ آئی ایم ویری فرم. آئی جسٹ پٹ دیم، ٹیل دیم اوکے دیٹس ناٹ رائٹ. لڑنا چاہیے بھی نہیں. آپ لڑتے ہیں ویسے، یا یہ پوچھتے ہیں کہ شو پہ بلایا ہے تو ساتھ کون ہوگا، اور یا کوئی ایسی شخصیت ہو کہ نہیں میں نہیں ساتھ بیٹھنا چاہتا، کچھ ایسا کرتے ہیں؟ نہیں، یہ پہلے تو ایسا ہوتا تھا. ابھی چونکہ میں خود پچھلے چند سالوں سے 2 سالوں سے 3 سالوں سے میں تھوڑا سا کم، بلکہ نہ ہونے کہ جب ایسا ہوتا تھا تو ایسی کیا بات ہوتی تھی کہ کوئی بہت غصے والا آدمی؟ اس کی وجہ تھی، اس کی وجہ تھی کہ بالکل یہ ہم پوچھتے تھے، پروڈیوسر سے پوچھتے تھے، اور جو پھر اینکر دوست ہوتے تھے پھر ہم اس کو بھی ریکویسٹ کرتے تھے کہ یار آپ خفا نہ ہو، ظاہر ہے آپ نے بلایا بٹ میں فلانے بندے کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہوں. اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ تنزیلہ یہ ہے کہ آپ کی ایک لڑائی بھی ہو گئی تھی. ایک میری کئی ہوئی ہیں، کچھ آن دا ریکارڈ ہوتی ہے، کچھ آف دا ریکارڈ ہوئی، بہرحال ہوتی تھی. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ میں خود، آپ نے دیکھا میں سوشل میڈیا پہ بہت احتیاط کرتا ہوں کہ یار مجھ سے کوئی ایسی بات نہ نکلے، کوئی ایسی بات مجھے کرے کہ اگر اس کے بدلے میں کوئی، آج کل تو آپ کو پتہ ہے گالم گلوچ اور اس طرح کا، وہ پھر میں ظاہر گفتگو کا آغاز ہے جو پہلے کبھی انتہا سمجھی جاتی تھی نا کہ کوئی بہت تلخی ہوگی تو گالم گلوچ ہو جائے گا، اب تو وہاں سے بات شروع ہوتی ہے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ یہ پھر بائی بلڈ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ یہ پھر ہم برداشت نہیں کر سکتے. پھر اس سے بہتر ہے کہ پھر کوئی ایسی بات نہ کرے، کسی ایسے محفل میں بھی نہ جائے کہ جہاں پہ کوئی یہ بات اس نوبت پہنچ جائے. ویسے کسی چیز سے ڈر لگتا ہے، کسی بات سے کہ کوئی ایسی بات نہ ہو میرے بارے میں؟ آپ کا جس چیز سے بھی ڈر آپ کو لگتا ہے نا وہی آپ کے ساتھ ہوتا ہے. یہ میرے وہ ہے، آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ یار میری ضرور ہو، میرے اوپر کوئی بات نہ ہو، وہی پھر آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جاتا ہے. ہمارے ایریا تو آپ کو پتہ ہے یہ ہر بندے کے پاس یہ موبائل ہے، یہ بندوق سے زیادہ خطرناک ہے، اور یہ ہر بندے کے پاس ہے. آپ دیکھیں آپ کے جو مختلف وہ ہے، یوٹیوب پہ آپ جائیں دیکھ لیں، جس کا جو بھی مرضی ہو، جو جس کو جو کہے آپ پھر وہ ٹک ٹاک جو آیا ہوا ہے
हैरान बंदा हो जाता है उसमें जो अल्फाज होते हैं। नहीं, और वो जो इल्ज़ाम है, वो जो गलत खबर है, ये जो फेक या मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, वॉट एवर इट इज, जैसे मुझे इसकी शादी के बारे में पता चला वो गोली की तरह फैल जाती है, और जो तबदील है वो नहीं पता चलती। नहीं, अभी एक अच्छी बात है आपके प्रोग्राम में बार बार मेरी शादी मैं नहीं तंजीरा, मैं एक बात वो कर रहा हूँ, अब शमून का पिक्चर हम देखते हैं, पिक्चर मैंने देखा, मैं खुद भी इस पे बड़ा ज्यादा वो हो गया, हैरान परेशान हो गया। बट अब आप मुझे बताएं, कि अच्छा, ये तो गलती से एक शरीफ आदमी का आया तो है, नहीं, ये गलती से हुआ होगा, और ये किसी नहीं, की अगर गलती से भी हुआ है तो उसको तो जो पता है, हम जैसे लोगों को, मैं आपको बताऊं, उसका ज़ाला किसी ने किया। अजमल भाई ने बात की, मैं आपको दो वाक़यात सुन रहा हूँ, एक मेरी टिकटॉक की और एक मेरी ट्वीट की। हमारे यहाँ जो इजहार राय है की आज़ादी है, उसका मतलब ये है आप कितने बेबाक होके, कितने बेधड़क होके किसी को गाली दे सकते हैं। मैं जब मुझे जैसे ही अवार्ड मिला, फरजाना जानती हैं कि मैं अपनी माँ के बहुत करीब था और 50 साल में उसके हाथ का छाला रहा था, तो मुझे लगता है कि उसने ईंटें रख रख के मुझे यहाँ तक बनाया था कि वो ये दिन देख सके, और वो नहीं थी। तो मैं अवार्ड के फ़ौरन बाद माँ के पास गया कब्रिस्तान, वो अब्बा की बरसी का दिन भी था, और मैंने जाके अपना अवार्ड अपनी माँ की कब्र पे रख दिया। वो कहीं मेरी बहन ने उसको मेरे साथ, चूँकि सारे भतीजे थे, एंड ऑल ग्रोन अप, तो उन्होंने उसको वीडियो बना के डाल दिया। उस पर बड़े मज़े के कमेंट आए। एक कमेंट क्या आया, बाप की कब्र के ऊपर भी हाथ रख लो, वो भी तुम्हारा ही बाप था। फिर मैंने एक तस्वीर अपनी बेगम साहिबा की और अपने बच्चों की ट्वीट की कि मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ, मुझे पूरा इदराक है कि मैं हर दफ़ा बहुत अच्छा खाविन नहीं रहा, लेकिन हर थिक एंड थिन में आसमा मेरे साथ खड़ी रही है, एंड आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल। तो उसके नीचे खातून ने लिखा, ऐसी खातून के पाँव धो धो के पियो बड़े मियाँ, मेरी जैसी होती तो लात मार देती। अल्लाह अकबर। इस किसी पे सूरत में माफ नहीं करते। सो यहाँ पे एक यानी ब्रेक ये लेते हैं। मतलब ओके जी, ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, कुछ मजीद गपशप करेंगे, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, स्टे ट्यून्ड। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे, और हम बात करें बहुत ही ज़बरदस्त, मेरे साथ मेहमान शख्सियात, मेरे साथ शख्सियात मौजूद हैं जो ज़बरदस्त किस्म की गपशप है, और आपकी शादी अब आप सुनना चाहते हैं बार बार। अभी मैंने और अजमल ने ब्रेक में कहा था हम अब दोबारा इसका जिक्र नहीं करेंगे, आप चाहते हैं कि आसमा हम दोनों को कॉल करे और हमारी जो है ना वो ये अपनी कंपनी की मशहूरी करना चाहता है, बस जो होनी थी वो हो गई। देखिए वो मसफ़ी के शेर का मिसरा है कि हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसकी आसमा तो क्यों, मैं उसे कहता हूँ हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसकी आसमा क्यों, आसमा मेरी बेगम। अच्छा फरजाना जी, अब हम ज़रा सॉल्यूशंस की तरफ जाएं। शमून ने बड़ी खूबसूरत बात की, उसने कहा जी कि सिविल जो आपने एक फ़िज़िकल स्पेस लोगों से ले ली, आपने जो इजहार राय के जितने भी रवायती तरीके थे आपने उस पर पाबंदियाँ लगाना शुरू कर दी, और इजहार राय सिर्फ बात की आज़ादी नहीं थी, मौसीकी थी, रक़्स था, शायरी थी, लिखारी थे, वो सब वो मिल कहाँ गए वो सब? तो कैसे अब इसको रिवाइव किया जाए? आज हो सकता है रिवाइव या नहीं हो सकता? देखिए वही बात है तंजीला कि वो हम जैसे लोग जो एक्टिविस्ट अपने आप को समझते हैं, तो एक वो पॉजिटिविज़म, वो जो एक पॉजिटिव हमारी अप्रोच है वो तो कहीं नहीं जाती है। ऑप्टिमिज़म, मेरे तो जो करीबी दोस्त हैं, क्योंकि मैं आज भी लेफ़्ट की पॉलिटिक्स के साथ, अवामी वर्कर्स पार्टी के साथ मुंसलिक हूँ, तो वो कई दफ़ा मेरी फ्रेंड्स मेरा मजाक उड़ाती हैं और वो कहती हैं कि मतलब इसका जो ऑप्टिमिज़म है ना, बस ये ख़त्म नहीं होता, क्योंकि अब ज़ाहिर है कि हम एनालिटिकल लोग भी हैं, उन चीज़ों को देखते भी हैं, समझते भी हैं। तो एक तो ये है कि मेरे नज़दीक तो जो आपने जो भी सवाल जो किया, उस हिसाब से एक जो चीज़ है, जो एक पॉजिटिविज़म आपके अंदर है, वो तो रहना ही चाहिए जिस किस्म के हालात इस वक्त हमारे सामने हैं। और मुझे सबसे ज़्यादा जो एनर्जी मिलती है वो यूथ से मिलती है। वैसे भी मैंने सारी ज़िंदगी तो टीचिंग की है, जेंडर स्टडीज़ मैंने पढ़ाया है, यंग लोग होते थे, और मैं उनको देखती थी कि जब वो यूनिवर्सिटी में दाखिल होते थे
मास्टर प्रोग्राम होता था, उस वक्त जो उनके सवाल होते थे और जो जेंडर इक्वालिटी की जब हम बात करते तो जो रेजिस्टेंस होती थी और जिस तरह से वो जो भी चीज़ें जो उनके अंदर उन्होंने एक तरह से एम्बेडेड इनग्रेन हुई हुई हैं उसके ऊपर वो बात करते थे, मज़हब को लेके आते थे। लेकिन जब ग्रेजुएट कर रहे होते थे आखिरी सालों में तो वो बिल्कुल चेंज लोग होते थे। उनकी बीवियां जो स्पेशली लड़के थे उनकी बीवियां तो आपको दुआएं देती होंगी और जो लड़कियां थी उनके शोहर जो हैं वो और लड़के आके कोर्स लेना चाहिए। लड़के जो आते हैं वापस वो आके कहते हैं, स्टूडेंट्स मेरे, वो कहते हैं आपने हमारे साथ क्या जुल्म किया है। वो कहते हैं आपने हमें, आपकी वजह से डिपार्टमेंट के अंदर जो हमने नॉलेज गेन किया हम तो बदल गए, लेकिन हमारे इर्द गिर्द समाज नहीं बदला, हमारे घर वाले नहीं बदले, हमारे दोस्त यार नहीं बदले। वो हमारा मतलब वो जब इक्वालिटी की बात करते हैं तो वो उनको वो कहते हैं कि पागल है तुम लोग, बिल्कुल आइडियलिस्ट बातें आपने बात की कि जो पॉजिटिविटी है वो आप यूथ से लेती, किस तरीके से ये जो सोसाइटी में तब्दीलियों की ज़रूरत है या कुछ, ये अभी आप सोशल मीडिया की बात कर रहे थे, वहाँ पे आप गुमनाम हैं। मैं अक्सर जगहों पे यूनिवर्सिटीज़ में जाती हूँ, मैं कहती हूँ अगर आप यहाँ पे मेरे पे क्रिटिसाइज़ करेंगे तो आप मुझे गाली नहीं देंगे, क्योंकि आपकी शक्ल नज़र आ रही है, आपको पता है मैं आपके सामने हूँ और मैं आपका नाम जानती हूँ। लेकिन आप सोशल मीडिया पे जाएंगे, आप एक गुमनाम अकाउंट हैं और आप कुछ भी कह देंगे। तो शायद वो हमें तरबियत का वो जो बुनियादी मरहला है वो वापस लाना चाहिए, मुकालमा ज़िंदा करना चाहिए, शायरी को वापस इंट्रोड्यूस कराना चाहिए। कैसे कर सकते हैं? सियासतदान तो इस तरह की कोई गुफ्तगू ही नहीं करते अल्लाह के फजल से। देखिए, मैं आपको थोड़ा सा इसमें, ये हम माशरे की बात करते हैं ना जब, तो बात होती है कि जी ये पंजाबी है, ये पश्तून है और ये बलोच है और ये, इस पे हमारी बात डिबेट होती है। मैं एक थोड़ा सा अजीब किस्म का आपके सामने मिसाल पेश करूँगा, लेकिन आप मेरी अंडरस्टैंडिंग जो है वो ये, मैं देखता था पंजाबी फिल्मों का हीरो सुल्तान रही हुआ करता था, अल्लाह ताला उसको जन्नत नसीब करे, और पश्तो फिल्मों का हीरो था वो बदर मुनीर। अच्छा, मैं काफ़ी सोचता रहा बाद में कि ये दो बंदे जब फिल्मों में होते थे तो चाहे वो पश्तो का फिल्म होता था चाहे वो पंजाबी का फिल्म होता, ये दोनों बंदे हिट होते थे। तो आप अगर ओवरऑल आजकल देख ले आपके माहौल में तो उन दोनों के रूहें हम में कूट कूट के भर गई है। अगर हम वही स्टाइल करेंगे तो आपका टीवी प्रोग्राम भी कामयाब जाता है, तालियां बजेंगी, ठीक है। अगर आप अभी उसी तरह की एंकर बने जो मैंने आपको एक स्केच दे दिया तो आपकी रेटिंग कहाँ से कहाँ पहुंचेगी। और अगर अब मैं गेस्ट पॉलिटिशियन उसी तरीके के अल्फाज इस्तेमाल करूं या मैं तकरीर करके उस तरीके की बातें करूं, तो आप अपने जो यूथ की आप बात कर रही हो, आपने अपने यूथ को इस काम पे लगा दिया। रोल मॉडल्स, अच्छा रोल मॉडल्स कम है, वक्त भी कम है, तो मैं क्विकली चाहती हूँ कि शमून साहब, वो जो शमून कहना चाह रहे हैं ना, नहीं मैं जरा शमून साहब से पूछती हूँ, जो है ना वो उस तरफ जा ही नहीं रही है, बात तो इधर चली गई। शमून साहब कैसे वापस लाया जाए इस बहस को और इस हल को? देखिए, जनाब अमीर का एक कौल है कि परवरदिगार आलम जब किसी माशरे से या किसी शख्स से इज़्ज़त और शरफ ले लेना चाहता है तो पहले उससे इल्म ले लेता है और फिर उससे बीनाई ले लेता है। हमारे यहाँ वो हो रहा है। आप पॉपुलिज्म की दौड़ में सियासतदान वो हैं, मैं सियासी कारकुन के तौर पे नारा लगाने का हक़ रखता हूँ और दीवार पे नारा लिखने का हक़ रखता हूँ। सियासतदान वो है जो दीवार के पार देखने का हुनर रखता है, उसका ये हक़ नहीं है कि वो भी नारे लगाए, भी मसले बताता रहे। नो, उसने हल बताना है। ये उसका, वो इसलिए सियासतदान और रहनुमा है कि वो दीवार के पार देख सकता है, मैं नहीं देख सकता। लेकिन उसको फिर कोई वोट नहीं देता। देंगे वो। यही तो कमाल है फिर उसका। हमारे यहाँ हमने 1973 के आइन की वो बताया, आपके पास वक्त नहीं है वरना उसकी बड़ी दिलचस्प कहानी है कि जिस महीने में जुल्फ़िकार अली भुट्टो नैब की हुकूमतें डिसमिस कर रहे थे, उससे अगले महीने में तमाम रहनुमा मिल के आइन पे दस्तखत कर रहे थे, ये कहते हुए बजंजो साहब के अल्फाज में कि उससे हमारी लड़ाई सियासी है, गली गली में लड़ लेंगे, इस वक्त कौम को मायूस नहीं करेंगे। बिल्कुल। तो ये इदराक और ये और ऐसे लोगों को शायद आप रहनुमा भी कह सकते हैं। लेकिन आपको ज़्यादा ज़रूरत सोशल लीडर्स की है, पॉलिटिकल लीडर्स से ज़्यादा आपको सोशल लीडर्स की है कि जो आपके यहाँ फ़न, सकाफ़त, अदब, हुकूक निस्वा, तलबा के हुकूक, और इनको इतनी लतीफ़ पैदाए में कहें
کہ ہمارے ادب کی زبان یہ ہو, ہم نے یہ ساری جو پولیٹیکل اسٹرگل ہے یہ فیض صاحب کے شعر سے سیکھی ہے, جالب صاحب کے شعر سے سیکھی ہے. اور یہ جو ڈیوائڈ ہے نا کہ یہ پولیٹیکل ہے اور یہ نان پولیٹیکل ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو نان پولیٹیکل ہے. ہم ہر چیز میں تو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ایک سماج سے اگر آپ سیاست کو اور سیاسی گفتگو کو الگ کر دیں تو وہ مردہ سماج ہے, اس میں پھر کچھ ہے نہیں. میں نے ابھی قومی اسمبلی میں حقہ ڈسپلے کیا ہے نوابزادہ نصر اللہ کا, ان کی فیملی نے دیا. پاکستان کی سیاست میں یا نوابزادہ صاحب کا جہاں بھی الائنس بنتا تھا وہ حقہ جاتا تھا, اور ہم نے اس حقے کی ڈسکرپشن لکھی ہے کہ یہ ہمارا کلچرل اینیکڈوٹ تھا اور یہ ہماری سیاست کا حصہ تھا, وہ رواداری کی علامت بھی ہے. بہت شکریہ جی, بہت زبردست گفتگو تھی, اور ظاہر ہے اب اس میں ہم نے کچھ مسائل کو اجاگر کیا لیکن وہیں ہم نے کچھ حل بھی تجویز کیے ہیں. اور پاکستان کو سماجی لیڈرز کی ضرورت ہے. پاکستان کے سماج میں بہت خوبیاں ہیں, صرف کسی نے سمت کا تعین کرنا ہے کہ ہم نے اس کو نفرت کی نظر کرنا ہے, تقسیم کی نظر کرنا ہے, یا ہم نے اتفاق اتحاد پیدا کرنا ہے اور وہ جو ہماری مشترکہ قدریں ہیں ان کو سیلیبریٹ کرنا ہے. تو بہت اچھی سی عید منائیے. ہماری طرف سے آپ کو عید مبارک. پاکستان میں جہاں جہاں آپ ہیں اور پاکستان سے باہر جہاں مسلمان عید منا رہے ہیں, جی ٹی وی کی پوری ٹیم کی طرف سے اللہ کرے کہ آپ کی عید بہت اچھی گزرے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اور عید کے خصوصی پروگرام سے بالخصوص آپ سے ملاقات ہوگی. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.